السلام علیکم ناظرین، آپ کو میزبان ملک رضوان آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اس وقت میں ڈی ایچ اے فیس سکس میں موجود ہوں اور یہاں پر سگنیچر سیلون کے نام پر ماشاء جو بہن ہے یہ چلا رہی ہیں سیلون کو۔ ہم ان سے بات چیت کرتے ہیں کہ ڈی ایچ اے ایک مہنگی ترین لوکیشن ہے میرے خیال ہے لاہور میں، تو یہاں پر جو ان کی معاملات ہیں وہ سیلون کا جو ان کا ریٹ ہے، فیشل کا ریٹ کیا ہے، کٹنگ کا ریٹ کیا ہے، تمام تر ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے آپ کے؟ شکر اللہ کا۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے یہاں پر برانچ بنائی ہے اپنے سیلون کی، تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آئیڈیا آپ کو آیا اس معاملے میں؟ دیکھیں جی، میری یہ دوسری برانچ ہے، میرا ایک آلریڈی سلون ہے اور ابھی یہ ڈی ایچ اے فیس سکس میں نے دوسری برانچ اسٹارٹ کی ہے۔ اور یہاں پہ برانچ بنانے کا مین مقصد یہ تھا کہ جو میرا کام ہے میں لوگوں تک پہنچانا چاہ رہی تھی، تو جو لوگ میرے تک نہیں پہنچ رہے تھے تو میں ان کے ایریا میں خود آ گئی ہوں کام کرنے کے لیے کہ وہ آئیں میری سروسز اٹے جو ہے وہ اویل کریں۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہاں پر تو میرے خیال ہے ظاہر سی بات ہے جب ایک لڑکی فیشل کروانے آئے گی تو 10,000 روپیہ منیمم لیتے ہیں ڈی ایچ اے والے یا بیریا ٹون جیسے ایریاز میں، تو آپ کا ریٹ اسٹارٹ کیا؟ ہمارے جی 1500 سے اسٹارٹنگ ہے فیشل کی۔ 1500 سے فیشل اسٹارٹ کر دیتے ہیں؟ اسٹارٹ ہے۔ بہت عام سی لوکیشن میں ہوتا ہے جیسے سوسائٹیز کے باہر لوگ ہوتے ہیں گھر میں سیلون بنایا ہوتا ہے، وہاں پر بھی یہی روٹ ہوتا ریٹ ہوتا ہے، تو یہاں پر بجلی کا بل وغیرہ یہ کیسے آپ مینج کرتے ہیں؟ دیکھیے، میں نے آلریڈی ایک بات آپ کو پہلے بھی بتائی تھی اور پہلے بھی میں اپنی بہت سارے انٹرویوز میں بتا چکی ہوں کہ سیلون میرا پیشن ہے اور اپنے پیشن کے لیے انسان بہت کچھ کرتا ہے، اپنی جیب سے بھی انویسٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ایک اور بڑی خوشی والی بات ہے کہ یہاں پر جو لڑکیاں ہیں، جو ظاہر سی بات ہے ان کے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، کہ ظاہر سی بات ہے ان کے لیے فیسز ہوتی ہیں 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپے منتھلی فیسز چارج، 5 لاکھ روپے بھی وہ چارج کرتے ہیں، لیکن آپ سے سننے کو یہ آیا کہ آپ فیس بھی ان سے نہیں لیتی، ٹریننگ بھی فری دے رہی ہیں، یہ کیا؟ جی بالکل، کیونکہ بچیوں میں بہت سارے ٹیلنٹ ہیں اور آج کل کے جو ٹائم جا رہا ہے اس میں یہ ہے کہ بچیوں کے پیرنٹس افورڈ نہیں کر سکتے، وہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کو کام سکھائیں، بچیاں بھی کرنا چاہتی ہیں، تو ان کو اپرچونیٹی دینے کے لیے میں ان پہ خود انویسٹ کر رہی ہوں اور الحمدللہ میری بچیاں جو جس بچے میں ہمیں ٹیلنٹ نظر آتا ہے اس پہ ہم محنت کرتے ہیں، انویسٹ بھی کرتے ہیں، اس سے یہ ہے کہ ٹرن اوور ہمیں اچھا ملتا ہے، بچیاں ہمارے لیے بڑا اچھا کام کرتی ہیں میرے ساتھ مل کے۔ دیکھیے، آپ کی ٹیم آپ کا اسٹاف ہی ہوتا ہے نا، تو اپنے اسٹاف کے بغیر تو میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اور ان پر جو آپ جو ٹائم ویسٹ کرتی ہیں، ان پر آپ انویسٹ کرتی ہیں؟ انویسٹ کرتی ہوں ٹائم، آپ کے لیے ظاہر سی بات ہے، تو پھر کل کو ان کو بینیفٹس ہوتے ہیں؟ جی بالکل، میں ایون اپنی بچیوں کی شادیاں تک کروا رہی ہوں اور ان کی شادیوں کے پورے پورے ایکسپینس میں خود بیئر کر رہی ہوں الحمدللہ۔ دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے کہا کہ سیلون میرا پیشن ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ میری کوئی ایسی نیڈ نہیں جڑی ہوئی کہ مجھے یہاں سے کما کے اپنے لیے کچھ بہت کچھ کرنا ہے، مجھے یہ ہے کہ مجھے یہ کر کے ایک خوشی ملتی ہے، سیٹسفیکشن ملتی ہے، اور میں اپنی بچیوں کے لیے کچھ کر سکوں تو میرے لیے زیادہ وہ خوشی کی بات ہے۔ مجھے یہ بتائیے گا، ایونٹس وغیرہ آتے ہیں، پارٹیز وغیرہ آتی ہیں، مہندی وغیرہ آتی ہے، جیسا کہ عید بھی آتی ہے، عید بھی سر پہ ہی آیا ہے، تو اس بنیاد پر آپ کس طرح ریٹ رکھتی ہیں؟ یعنی کہ لڑکی فیشل وغیرہ کرواتی ہے، میک اپ وغیرہ کرواتی ہے، سارا کوئی تیار شار؟ دیکھیے، ہمارے پارٹی میک اپ 3500-4000 اس رینج سے بھی شروع ہو جاتے ہیں اور ہم یہ کر رہے ہیں اور الحمد للہ ہمارے کلائنٹ بہت خوش ہیں۔ تو لوگ آپ سے رابطہ کیسے؟ جی، ہمارا 03-210-777-107 میرا نمبر ہے، اور لوگ اس پہ کانٹیکٹ کریں اور اپنی اپائنٹمنٹ بک کرائیں اور آ کے سروس ہوتی ہے یا نہیں؟ ہوم سروس ہی میں نہیں دیتی ہوں، میں اس چیز کے اس لیے خلاف ہوں کہ گھروں کے ماحول سم ٹائم ہمیں نہیں پتہ کس طرح کے ہیں، تو ہماری بچیاں جو ہیں، میری بچیاں خاص طور پہ میری ذمہ داری ہیں، تو میں اپنی رسپانسبلٹی پہ ان کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، ان کے پیرنٹس ٹرسٹ کر کے بھیجتے ہیں، آگے لوگوں کے گھروں کے حالات کا مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں بچیوں کو بھیجوں اور وہ وہاں پہ جا کے کام کریں اور ان کا اللہ نہ کرے کوئی لاس ہو جائے، کچھ ہو جائے، تو میں اس چیز کی رسپانسبل نہیں بننا چاہتا۔ بہت اچھی بات ہے، ہمارا بھی سوال کرنا بنتا تھا، ظاہر سی بات ہے آج کل جو ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ لڑکیوں کے لیے ہوم سروس فری ہے، آگے پتہ نہیں گارنٹی ہوتی ہے یا کس طرح سے آگے معاملات ہوتے ہیں یہ بھی اللہ جانتا ہے، لیکن انہوں نے عمدہ کیمرہ کہہ دیا کہ آپ لوگ یہاں پر آ سکتے ہیں لیکن ہمارے ہاں ہوم سروس کے لیے کوئی فیسلٹیز موجود نہیں ہے۔ 50% ڈسکاؤنٹ انہوں نے دیا ہوا ہے عید کی خوشی میں یا شادی کی خوشی میں یا کوئی بھی ایسا دن آتا ہے، یہ آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی کریں گے اگر ہماری ویڈیو سے کوئی آپ کے پاس رابطہ کرتا ہے تو مزید کوئی ڈسکاؤنٹ کر دیں؟ جی بالکل، ہم اسپیشل فیور دیں گے، 10% مزید آف کر کے دیں گے۔ 10% مزید آف کر دیا جائے گا اجازت دلانے کے بعد؟